मसीह यीशु के अजीम बुजुर्ग और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती। मेरा नाम मरियम इंद्रियास है और शुक्रगुजार हूँ मैं इसके साथ ही अपने प्यारे भाई सोहेल बख्श की और सीसीपी चैनल की इस पूरी टीम का मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे ये मौका फराहम किया। आज मेरे अजीजों, एक छोटी सी बात पे हम गौर करेंगे। मौफी के तवल्लुक से पहला कलमा जो 7 सलीबी कलमात बयान किए कि ये एक पहला कलमा है जिसमें मैं आज बोलना चाहती हूँ। समटाइम लोग समझते हैं कि कलमात पे बोलना ये सिर्फ उन्हीं अयाम में होता है जब मसीह को सलीब पर दिया जाता है, लेकिन माफ़ी की ज़रूरत मैं समझती हूँ हमें हर टाइम है। क्योंकि हमें माफ़ी की ज़रूरत है और आगे ये कि कलाम हमें सिखाता है कि हम दूसरों को कैसे माफ़ करें। एक स्टोरी मैं आज आपको सुनाऊंगी और आज इसको लेके कि लूका 23 बाब उसकी 34 आयत में लिखा है, यीशु ने कहा, ऐ बाप, इन्हें माफ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। अब ये देखिए, ये एक छोटी सी आयत है जिसमें बयान करते हैं कि खुदा जो है, खुदा का बेटा मसीह यीशु जो है, ये माफी के बारे में कह रहा है और कह रहा है कि ऐ बाप, ये रिक्वेस्ट कर रहा है, दरख्वास्त कर रहा है अपने बाप से कि ऐ बाप, इन्हें माफ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। जो लोग उस पर जुल्म सितम ढा रहे थे, खुदा उनके लिए माफी की दरख्वास्त करता है, क्योंकि मेरे अजीजों, खुदा तो टोटली सरासर मोहब्बत है और उसका कलाम, उसके मुंह की बातें जो है, ये मोहब्बत का दर्ज देती है। आज एक ऐसी औरत के बारे में हम देखेंगे जिसका नाम हेलन था। वो अमेरिका की एक औरत हेलन नाम, और वो एक एवेंजलिस्ट खिदमत करती है। और जब वो उस खिदमत को कर रही थी तो एक टाइम आया कि वो एक इंडिया के मुल्क में चली गई। जब वो वहां गई तो वहां जाके वो बाइबल को प्रीच करने लगी, वो कलाम सुना रही थी। तो वहां पर जो लोग बैठे थे वो बुत परस्त थे। वो उन लोगों में खुदा के कलाम की खिदमत को करने लगी, वो जिंदा खुदा के कलाम को बयान कर रही थी। तो वहां पर बैठे कुछ लोग थे जिन्हें एतराज था कि ये जिंदा खुदा की इबादत कर रही है, जबकि हम एक बुत परस्त हैं और हमारे बुत जो है वो हमारे लिए सब कुछ कर सकते हैं। ये उनका ईमान था, उनका भरोसा था कि उनके बुत जो है, हाथ के बनाए हुए बुत जो है, वो सब कुछ कर सकते हैं। अजीजों, समटाइम इब्लीस जिंदगियों में काम करता है। उन नौजवान लड़कों ने भी, इब्लीस ने उनकी जिंदगी में काम किया और फिर ऐसा हुआ कि उन्होंने अपने जहन में सोचा कि क्यों ना हम इसको मार दें। वो औरत जो हेलन थी, वो एक जगह पे रुकी हुई थी। जहाँ पे वो रुकी हुई थी, वो उन नौजवान लड़के, जो 3 लड़के थे, वहां गए और उन्होंने उसके साथ जबरदस्ती की, ज्यादती की उसके साथ। और वो औरत जो थी वो रो रही थी, चिल्ला रही थी और खुदा से मदद को पुकार रही थी। लेकिन क्या हुआ, उसकी मदद के लिए यीशु नहीं आया, खुदा ने उसकी मदद नहीं की। कई बार ऐसा होता है कि हम खुदा को पुकारते हैं लेकिन हमारी दुआ का जवाब जल्दी मिलता नहीं है, लेकिन खुदा उससे कुछ सिखाना चाहता है। इस माफी के बारे में भी आज हम देखेंगे कि इस माफी के तवल्लुक से भी कि यहाँ पर भी खुदा उससे एक बड़ा काम लेना चाह रहा था। लेकिन क्या हुआ, जब उस औरत के साथ ये सब कुछ हो गया और वो ऊंधे मुंह पड़ी रही और नीचे मुंह करके उससे खुदा से कहा कि मैं इस लायक नहीं कि अब मैं तेरा नाम ले सकूं। मैं इस लायक, अब इस काबिल नहीं रही कि मैं तेरा पाक नाम अपने इस लबों से ले सकूं। लेकिन मेरे अजीजों, खुदा मोहब्बत है। खुदा ऐसा नहीं चाहता कि उसके छोड़ दे।
خدا نہیں چاہتا کہ اس کی خدمت کو وہ کرنا چھوڑ دے۔ خدا نے کیا کیا؟ اس ہیلن کو آواز دی۔ تب اس نے آواز دی اور کہا، ہیلن میری بیٹی اٹھ، اور اٹھ کے میرے کلام کی خدمت کو کر، منادی کر۔ اور وہ عورت اٹھی، اس نے اپنے آپ کو درست کیا، اور پھر وہ پھر سے اٹھی اور خدا کے کلام کی خدمت کو کرنے لگی۔ عزیزو، ایسا ہوا ایک روز اسی جگہ پہ، اسی ایریا میں جہاں پہ لوگ بت پرست تھے، اس کے آس پاس وہاں پہ ایک کنونشن کا اہتمام کیا گیا، اور اس عورت جو ہیلن تھی اس کو پریچ کرنے کا موقع ملا۔ اس نے خدا کے کلام کو بیان کیا وہاں پہ، اور جب وہ خدا کے کلام کو بیان کر رہی تھی تو اس نے اس آیت کو لیا کہ اے باپ انہیں معاف کر، کیونکہ یہ جانتے نہیں ہیں۔ وہ لوگوں کو سکھا رہی تھی کہ وہ مسیحا جو معاف کر سکتا ہے، ہم دوسروں کو کیوں نہیں معاف کر سکتے؟ کیونکہ خدا نے اپنے ہاتھوں سے انسان کو کریٹ کیا، اپنے ہاتھوں سے بنایا، ایون کہ اس کے اندر چلنے والی سانسیں جو ہے یہ بھی خدا کی دی ہوئی ہے۔ خدا نے اپنا دم انسان کے زندگی میں پھونکا۔ آج انسان اگر جیتی جان ہے تو ہمارے اندر چلنے والی سانسیں جو ہے یہ خدا کی دی ہوئی ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ ہمارا کوئی اختیار ہم پر نہیں ہے کہ ہم اپنی مرضی سے اپنی زندگی کو چلا سکیں۔ اب وہ عورت کلام سنا رہی ہے، وہاں پہ اسی عبادت میں آئے ہوئے وہ 3 لڑکے بھی تھے جنہوں نے اس کے ساتھ یہ سب کچھ کیا۔ عزیزو دیکھیں، جب وہ کلام سنا رہی ہے تو وہ کلام جو ہے ان لڑکوں کے دلوں کو چھو رہا تھا، ان کے دل کو وہ کلام جو ہے وہ توڑ رہا تھا۔ اور پھر کیا ہوا کہ کلام ان کے دل کو لگا، کلام ان کے اندر کو توڑ دیا، اور وہ سمجھ گئے کہ جس خدا کی یہ عبادت کرتی ہے وہ تو ٹوٹلی محبت کا خدا ہے، وہ تو ٹوٹلی معاف کرنے کا خدا ہے۔ اور پھر انہوں نے اپنے آپ کو خدا کے کلام کے مطابق چلنا چاہا، انہوں نے توبہ کی۔ اور پھر کیا کرتے ہیں؟ وہ اٹھتے ہیں، عبادت ختم ہوتی ہے، لوگ مل جل کے چلے جانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ وہ 3 لڑکے اس عورت کے پاس آ کے بیٹھ جاتے ہیں، اس کے قدموں میں گر جاتے ہیں، اور جب انہیں دیکھتی ہے تو انہیں وہ سارا پس منظر جو ہے وہ یاد آنے لگا، اور پھر وہ کہنے لگی، وہ معافی مانگتے اور وہ کہنے لگی کہ میں آپ کو معاف نہیں کر سکتی، کیونکہ جو کچھ انہوں نے اس کے ساتھ کیا وہ اس سین کو بھول نہیں سکی۔ تب پھر کیا ہوا؟ تب خدا اس سے پھر سے بولا، خدا نے اس کو کہا، ہیلن میری بیٹی میری آواز کو سن۔ تب خدا اس سے بولا، اور خدا نے کہا کہ ابھی تو کلام سنا رہی ہے موقع پہ، تو ان کو معاف نہیں کر رہی۔ وہ عورت بہت روئی، اور پھر اس عورت نے انہیں معاف کر دیا۔ اب دیکھو کہ وہ 3 زندگیاں جو تھی، انہوں نے خدا کو قبول کر لیا، انہوں نے نجات کو حاصل کر لیا، انہوں نے اس زندگی کو پا لیا جو میرا اور آپ کا خداوند ہمیں دینا چاہتا ہے۔ آج میرے عزیزو، ہمیں بھی ضرورت ہے ہم دوسروں کو معاف کریں، کیونکہ اگر ہم دوسروں کو معاف کریں گے تو کوئی ہمیں معاف کرے گا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم گناہ کرتے رہیں، کوئی ہمیں معاف کرتا رہے، یا کوئی گناہ کرتا رہے ہم اس کو معاف کرتے رہیں، لیکن خدا کا کلام جو ہے یہ ہماری رہنمائی کرتا ہے، یہ محبت ہے، اور یہ سکھاتا ہے کہ ہمیں دوسروں میں محبت کو بانٹنا ہے۔ یہ کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہمیں بڑی عاجزی اور انکساری کے ساتھ اپنی زندگی کو گزارنا ہے۔ یہ کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم دوسروں کو معاف کریں۔ یہ کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم خدا کے عین مطابق چلیں، کیونکہ مسیح ہمارا پریکٹیکل نمونہ ہے، نہ کہ اپنی زندگی کا آئیڈیل کسی اور کو بنائے۔ اپنے مسیح کو بنائے، کیونکہ وہی ہمیں زندگی نجات بخشے گا۔ آج میری عزیزو، ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ ہم کلام کے مطابق زندگی بسر کریں۔ آج سیکھنے کا موقع ہے
کہ اگر وہ معاف کر سکتا ہے تو ہم کیوں نہیں معاف کر سکتے۔ خدا ہمیں اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے، آمین۔